ناظرین یہاں پر آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، حکومت کی طرف سے ریکارڈ مالیت میں قرضہ لینے کے باوجود عوام پر قرضوں کا بوجھ اب بھی دوسرے ملکوں سے کافی کم ہے۔ دنیا کے 150 سے زائد ممالک کے شہری پاکستانیوں سے زیادہ مقروض ہیں۔ ملکی قرضوں اور آبادی کے تناسب سے جاپانی دنیا بھر میں سب سے زیادہ مقروض ہیں۔ جاپان کے ہر شہری پر 85,700 ڈالر قرضوں کا بوجھ ہے۔ دوسرے نمبر پر آئرلینڈ ہے جس کا ہر شہری 67,147 ڈالر کا مقروض ہے۔ رپورٹ کے مطابق 2016 کے اختتام پر سنگاپور کا ہر شہری 56,113 ڈالر، بیلجیم کا ہر شہری 44,202 ڈالر اور ہر امریکی 42,504 ڈالر کا مقروض ہے۔ تاہم پاکستان کے ہر شہری کے ذمہ داری اوسطن تاہم پاکستان کے ہر شہری کے ذمہ اوسطن 800 ڈالر کا قرض بنتا ہے۔ ہر بھارتی نے 900 ڈالر، ہر چینی نے 1,300 ڈالر اور ہر ایرانی نے 400 ڈالر کا قرض ادا کرنا ہے۔ زیادہ قرض دینے والے ٹاپ 10 ممالک میں کینیڈا کا ہر شہری اوسطن 42,142 ڈالر، اٹلی کا 40,461 ڈالر اور ہر برطانوی شہری اوسطن 36,206 ڈالر کا مقروض ہے۔ آبادی کے تناسب سے کم ترین قرض لینے والوں میں لائبیریا پہلے نمبر پر ہے جس کا ہر شہری صرف 27 ڈالر کا مقروض ہے۔ تاجکستان کے ہر شہری پر اوسطن قرض کا بوجھ صرف 50 ڈالر ہے۔